دنیا کی واحد ترین کھجور دیکھیے آسٹریلیا کے ممالک میں، بریکنگ نیوز آئی ہوئی ہے کیونکہ عربی لوگ بھی وہاں کھجوروں پر چڑھ گئے، ممالک اب عربی امارات کے لوگ بھی پہنچ چکے ہیں دیکھنے کے لیے، کیونکہ جدید قسم کی کھجوریں ہیں اب یہ آسٹریلیا کے ملک میں، عربی لوگ بہت زیادہ جا رہے ہیں کھجوریں دیکھنے کے لیے، اور اچھی کھجوریں ہیں وہ، ہو سکتا ہے وہ خرید بھی لیں ان کھجوروں کو، کیونکہ نئی چڑھتے لگ رہی ہیں، اور شہزادے بھی پہنچ چکے ہیں آسٹریلیا میں، اور امریکی صدر بھی وہاں آ چکے ہیں، دیکھتے ہیں اب کیا بنتا ہے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹس کیجیے۔